مدني الجود والكرم وعلى آله وصحابه بارك وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم بري صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سبحان الله سبحان الله ایک میں کیا میرے عصیان کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا یا رسول اللہ یا رسول اللہ تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری جس دن اچھوں کو ملے جام چھلکتا تیرا جس دن اچھوں کو ملے جام چھلکتا تیرا پڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے ارے درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے بلغ العلا بکمال ہی کشف تجاب جمال ہی حسنت جمیلوں کی صالحی صلو علیہ وآلہ درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں دربار صوفی میں صوفی میں ارے کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ